بسم الله الرحمن الرحيم. قیامت پول صراط کوثر کیا چیز ہے؟ مرنے کے بعد سب کو زندہ کیا جائے گا اور اللہ تبارک تعالیٰ کا کچہری سے یعنی کچہری میں سب کا حساب کتاب ہوگا. اچھے کاموں پر ثواب اور انعام ملے گا اور برے کاموں پر عذاب اور سزا ملے گی, اور اس زندگی کے بعد پھر کبھی موت نہیں آئے گی. اس کو قیامت اور عالم آخرت کہتے ہیں. جب دنیا کے ختم ہونے کا وقت آئے گا تو حضرت اسرافیل علیہ السلام سور بجائیں گے. یہ سور ایک بہت بڑی چیز یعنی سنگھ جیسا ہے. اس کی لمبائی اور چوڑائی زمین سے آسمان کے برابر ہے. اس کی آواز شروع شروع میں ہلکی اور نرم ہوگی, آخر بڑھتے بڑھتے ایسی اونچی اور خوفناک ہو جائے گی کہ زمین اور آسمان پھٹ پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے اور تمام مخلوق مر جائے گی, اور جو مر چکے ہوں گے ان کی روحیں بہوش یعنی روحیں بے ہوش ہو جائے گی, روحیں بے ہوش ہو جائے گی. مگر جس کو اللہ تعالیٰ اس مصیبت سے بچائے یعنی بچانا چاہے گا وہ بچے رہے گا اور ایک مدت اسی طرح گزر جائے گی. نہ کوئی رہے گا نہ کوئی رہا ہے, یہ مٹنے کی جا ہے, مٹے گی ہر ایک سے, خدا ہی رہے گا خدا ہی رہا ہے, کسی کا کہاں نام باقی رہا ہے. نہ دنیا رہے گی نہ دنیا کی باتیں, فنا فنا ہے ہر ایک کو فنا ہے, رہے گا تو ہی اور تو ہی رہا ہے, سوا جات باری کے کچھ بھی رہا ہے.